سنت اور سائنس چینل کے ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو آج ہم بات کرنے والے ہیں گھر کا جھاڑو، صفائی، سنت نبی اور جدید سائنس۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ہاتھوں سے خود جھاڑو دیا کرتی تھی۔ اسلامی تعلیمات اس بات کا درس دیتی ہے کہ عورت اپنے گھر کے کام کاج اور صفائی کو خود انجام دے، اور آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے ایسی عورت کو پسند بھی فرمایا ہے۔ اب جدید سائنس گھر کے جھاڑو کے بارے میں کیا کہتی ہے، آئیے زیر نظر مضمون ملاحظہ فرمائیں۔ کندھوں، بازو اور ہاتھوں کے درد کے لیے فرش تھراپی کیجیے۔ یہ علاج دیگر تھراپیز اور ادویہ سے، یعنی دیگر دوائیوں سے بہتر ہے۔ 90% مریض 15 دن میں ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ ہاتھوں، بازوؤں اور کندھوں کے درد میں مبتلا ہیں تو سب دوائیاں چھوڑ کر اپنے گھر کے فرش کو رگڑ رگڑ کر صاف کریں۔ آپ کا درد حیرت انگیز طور پر کچھ ہی دنوں میں رفع ہو جائیں گے۔ یہ علاج ادویہ اور دیگر جسمانی ورزشوں اور مشقتوں سے بھی زیادہ مفید ہے۔ بل یونیورسٹی کے ایسوسی ایٹ کلینیکل پروفیسر ڈاکٹر ایچ کرک واشٹن کے مطابق یہ علاج وہ گزشتہ 15 برس سے کرتے ہوئے آ رہے ہیں، جس میں 15 دن تک فرش کی رگڑ رگڑ کر صفائی کرنے والا 90% مرض سے صحت یاب ہوئے ہیں۔ بہوالا ہیومن اینڈ سائنس۔